السلام علیکم ناظرین ہمارے سریہ سجاگ نیوز ون نئی آیا وزیر انڑ قاضی احمد ما خبر شامل کیو دا بلال حیدر کلیار جی قاضی احمد اسپتال جے عملے ڈیلیوری لائے آئل عورت کے اسپتال میں داخل کرنے میں دیر کرنے تے جمال شاہ جے ویجو رہوا مسمات صاحبن خاتون انڑ عورت اسپتال جے مین گیٹ وٹ بار کے جنم دینو میڈیا جے پہنچن تے اسپتال جے عملے فوری طور جوال بار عورت کے اسپتال میں طبی امداد دیندے داخل کرے چھو متاثر عورت جو چوڑا ہے تا بار کے جنم جے لائے اسپتال اس پر ڈاکٹر داخل کرنے میں دیر کئی ائی بار کے گیٹ وٹ جنم دینو میڈیا جے چنے تے موکے داخلہ ملی ای بار سمیت خیر سایا اسپتال سرکاری حکومت جی ائے ہر ایندڑ ماں کے تقریب بنیاد تے داخلہ ملن گوجے تے جی اگتے بیہر کے ماں سا ایڑو واقعو پیش نہ چھی سکے سجاگ نیوز 1 میں فی الحال اترو ہی ودی خبر نی اپڈیٹس لائے دسندا رہو سجاگ نیوز 1